سامعین حضرات، یہ نعت آپ امتی نیٹورک کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں۔ بہترین نعتوں کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا اور نوٹیفیکیشن بیل دبانا۔ مقدر جانے خاموش سے پوچھو، مقدر جانے خاموش سے پوچھو، مقدر جانے خاموش سے پوچھو۔ پوری رات ایسی پڑھوں گا، اب آپ سماعت پڑھوں کہ آپ کیسے سنیں۔ مقدر جانے خاموش سے پوچھو، مقدر جانے خاموش سے نبی محبت کو عشقی بنا کر، نبی محبت کو عشقی بنا کر، نبی محبت کو عشقی بنا اگر مسیحا کوئی دلیل پیش آئے، اگر